حرم شریف میں بیٹھا ہوا تھا، ایک عرب آیا. عربوں کی مثال ایسی ہے جیسے یہ چھوٹا بچہ نہیں ہوتا، چھوٹے بچے کو ایک مسئلہ معلوم ہوا تو بس وہ مسئلہ لے کے پورے گلی میں گھومے گا، چیختا رہے گا، لگے چر گیا ہونے گئی چھ پک بھیجا چر گئے. بس حرم علماء سے بھرا رہتا ہے، شرق اور غرب کے اکابر علماء تشریف لاتے لیکن چپ. بھائی ہم تو وہاں معافی مانگنے جاتے ہیں، وہاں تقریر درست تو دینی نہیں. وہ دیکھتے ہیں کہ نہ جبہ پہنا ہے، پگڑی اور لاٹھی بھی ہاتھ میں، یہ کوئی مولوی تو لگ رہا ہے. جیسے یہ لڑنے والا بیل نہیں ہوتا، جب کوئی بیل نہیں ہوتا تو وہ زمین بھی سینگ مارتا ہے، اور جب بیل سامنے آیا تو پھر تمہیں مت پوچھو. میرے پاس آ کے بیٹھ گیا، شیخ عالم انت. میں نے کہا بل من خدام العلم والعلماء، کیف مسئلہ تو تعویل اندکو ہیش تعویل، یعنی اللہ سبحانہ و تعالی لہو صفات فی القرآن و فی السنہ کیفیہ. میں نے یہی تشریح کی جو آپ کو کی. مجھے کہتے ہیں لا حول ولا قوہ. میں نے کہا لا حول ولا قوہ اس وقت پڑھا جاتا ہے جب شیطان نظر آئے، اور شیطان اس وقت آتا ہے جب پہلے جہالت کا مظاہرہ ہو. تو کہنے لگے کہ جاہل کون ہے؟ میں نے کہا جاہل وہ ہے جو تاویلات فی الصفات کا منکر ہے. مجھے کہتے ہیں کہ شیخ ہم تو تاویل کرنے والے کو کافر کہتے ہیں. میں نے کہا کہتے تو ہے لیکن دل سے نہیں مانتے ہیں. کہنے لگے کیوں ہم تو دل سے. میں نے کہا امام بخاری مسلمان ہے یا کافر؟ کعبے کو دیکھو سامنے بیٹھا. کہنے لگا استغفر اللہ هو امام المسلمین وکتابه وصح الکتب بعد کتاب اللہ. میں نے کہا ہمارا آئے تفیح التاویلات، اس میں نہیں ہے تاویل. میں نے کہا لاؤ بخاری ثانی لاؤ. لے آئے کتاب التفسیر میں آیت الکرسی نکالی، وسع کرسی السماوات والارض. وہاں بخاری نقل کرتے ہیں قال سعید بن جبیر کرسیہ اے علمہ. اللہ تعالیٰ کی کوئی کرسی تھوڑی پڑی ہوئی کہ وفاق کا امتحان ہے مسجد میں کرسی آ گئی. اللہ تعالیٰ کی کرسی کا معنی تو ہے اس کا علم وسیع ہے، قدرت بہت زیادہ ہے. میں نے کہا تسلی ہو جائیں گے دکھاؤں. میں نے کہا صرف جلد ثانی میں 100 تاویلات دکھاتا ہوں آپ کو. یہ تاویلات ابو الحسن نے اور ابو المنصور ماتوریدی نے نہیں کیے، جو امام بخاری. اور میں نے کہا سعید ابن جبیر کو جانتے ہو؟ امام شافی کہتے ہیں میں اس کو صحابہ رسول سے کم نہیں مانتا، 17 صحابہ کا شاگرد ہے. واضح بات ہے کہ سعید ابن جبیر نے یہ بات اپنی نہیں کہی، صحابہ سے نقل کی، اور صحابہ خود نہیں کہتے ایسے موقع پہ، یہ توقیفی ہے. تو میں نے کہا تکفیر کس کی کر رہا ہے؟ او ہو ہو، گردن پہ پسینے آ رہے ہیں ایسے، وہ چور چور ہو گئے پسین ہو گئے. میں نے کہا تسلی سے چلے جاؤ، جس نے آپ کو یہ مسئلہ پڑھایا ہے اس سے سمجھ لو. میں ابھی 10 دن یہاں ہوں اور یہیں بیٹھوں گا. مجھے کہتے ہیں اس کو لے آؤ. میں نے کہا اس نے اس کے باپ کو لے آؤ، مگر بخاری لیتے آئے نا ہاتھ میں. یہ بخاری بار بار میں نے ڈھونڈو، یہ لے کے آنا یاد. اور کیا لاؤ؟ میں نے کہا ترمذی شریف لاؤ. حیران ہو گئے. اور کیا لاؤ؟ میں نے کہا مسلم شریف بھی لاؤ. مجھے معلوم ہے کہ وہ فقہ کی کتابیں تو مانتے نہیں نا تفاسیر، بس انہی میں ان کو ٹھیک کرنا ہے. 10 دن میں وہاں رہا شیخ. انشاءاللہ ان 10 دن جی انشاءاللہ علی نوا مشغول سے ہی واغ واللہ ولا يفرغ لنا الى يوم القيامه هو كذاب ومفتري على السلف الصالح. وہ جھوٹا ہے.